یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو تھامے رکھے ہمارے درمیان پیر طریقت حضرت علامہ مولانا معین المشائخ سید معین الدین اشرفی جیلانی قبلہ تشریف فرما ہے اور صوفی محمد رفیق واسی صاحب کی تشریف فرما ہے، علماء کرام تشریف فرما ہے، آپ ان کا بھی لحاظ رکھیں اور آنے والے مہمان کا خاموشی سے اپنی جگہ پر کھڑے ہو کر کے استقبال کریں، زور سے جو ہے آوازیں نہ نکالیں اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی دوسرا نعرہ لگائیں۔ علامہ پیر شامی صاحب قبلہ علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت۔ سکون و اطمینان سے اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں۔ دیکھیے بڑی بدنظمی ہو رہی ہے، ولنٹیئرز اور باکسر جو ہے وہ اس چیز کو سنبھالیں، ایسا نہ ہو کہ اس بدنظمی سے دوسرا ماحول بن جائے، ماحول بگڑ جائے۔ یقیناً جو ہے آپ مہذب ہیں، تہذیب رہتا ہے، آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ تہذیب کے دامن کو ہاتھ سے نہ جانے دیں، یقیناً جو ہے آپ اپنے ادب کا لحاظ رکھیں گے، آپ اپنی تربیت کا ثبوت دیں گے انشاءاللہ۔ اور خاص کر ولنٹیئرز ہزار سے بھی میں کہوں گا کہ وہ بھی زیادہ شور نہ مچائے، جو باکسرز ہیں وہ بھی زیادہ شور نہ مچائے، اگر عوام میں اطراف میں کوئی آیا ہے تو وہ لحاظ رکھیں کہ آپ کی وجہ سے اسے کوئی تکلیف نہ ہو۔ یقیناً جو ہے ہم بہت ہی جلد ہمارے آئے ہوئے مہمان جس کا ہم شدت سے انتظار کر رہے تھے، جن کے بیانات سننے کے لیے ہم بے قرار وہ بے چین ہیں، جن کے دیدار کے لیے ہم لوگ جو یہاں پر آئے ہوئے ہیں، انشاءاللہ چند ہی لمحوں میں وہ شخصیت ہمارے درمیان آ موجود ہوگی۔ انشاءاللہ ہم ان کے بیان نایاب، کتاب نایاب سے انشاءاللہ فیض حاصل کریں گے۔ آپ تمام ہی حضرات اپنی جگہوں پر بیٹھے رہیں اور کوشش کریں کہ آپ کی ذات سے کوئی نقصان نہ ہو، کوئی تکلیف کی باتیں نہ ہونے پائے، ایسے معاملہ ہونے پائے جس سے جو ہے بدنظمی پیدا ہو۔ آپ اس طرح سے گزارش ہے، بڑے ہی اطمینان سے تصویر